البابا قبصت يوم دربها رستان يا علم رشتا گلدستا يوم آج جہاں میں یوں تو رسولان ذوالجلال لیکن بدل سکاؤ نہ کوئی صورت ہلال نیکل بدل سکا نہ کوئی صورت حلال ہے آپ ہی کے ایک اشارے کا یہ کمال دو صورتیں جو ہیں ماہ تاباؤں لیے ہوئے یہ سچ ہے دیگر نبیوں سے یہ سچ ہے دیگر نبیوں سے احمد سا اشارہ ہو نہ سکا یہ سچ ہے دیگر نبیوں سے احمد سا اشارہ ہو نہ سکا یہ سچ ہے دیگر نبیوں سے احمد سا احمد سا اشارہ ہو نہ سکا یہ سچ ہے دیگر نبیوں سے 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 احمد سا اشارہ ہو نہ سکا وہ شمس کا رخ پلٹا نہ سکے وہ شمس کا رخ پلٹا نہ سکے چاند سے دوبارہ ہو نہ سکا وہ شمس کا رخ پلٹا نہ سکے چاند سے دوبارہ ہو نہ سکا وہ شمس کا رخ پلٹا نہ سکے چاند سے دوبارہ ہو نہ سکا جو فلسفیوں سے کھل نہ سکا اور نکتہ وروں سے حل نہ ہوا اس راز کو کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں ستاروں کو پلٹا نہ سکے چاند سے دوبارہ ہو نہ سکا وہ شمس کا رخ پلٹا نہ سکے چاند سے دوبارہ ہو نہ سکا وہ شمس کا رخ پلٹا نہ سکے چاند سے دوبارہ ہو نہ سکا دیدار الہی دولت تھی دیدار الہی دولت تھی دیدار الہی دولت تھی ایک در یتیم ہاشم کی دیدار الہی دولت تھی ایک در یتیم ہاشم کی اس واسطے کو ہے سینہ پر اس واسطے کو ہے سینہ پر موسیٰ کو نظارہ ہو نہ سکا اس واسطے کو ہے سینہ پر موسیٰ کو نظارہ ہو نہ سکا اس واسطے کو ہے سینہ پر موسیٰ کو نظارہ ہو نہ
بن دید رخ مطلوب حسین بن دید رخ مطلوب حسین طالب کا گزارا ہو نہ سکا بن دید رخ مطلوب حسین طالب کا گزارا ہو نہ سکا بن دید رخ مطلوب حسین طالب کا گزارا مطلوبِ حسین طالب کا گزارا ہو نہ سکا سائے کی صورت یزدان نے سائے کی صورت یزدان نے تصویر محمد خود رکھ لی سائے کی صورت یزدان نے تصویر محمد خود رکھ لی سراپا نورست ساجانا دارد کہ شک القمری مقام محمد سایانا تھا سایانا تھا سایانا تھا بس سایا تو تھا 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 ستر ہزار پردوں میں تھا حسن مستطر پھر بھی رخ حضور پہ جمتی نہ تھی نظر غش کر نہ جائے صورت موسیٰ کوئی بشر ہے اس لیے وہ صورت انسان لیے ہوئے تو معلوم ہوا بس سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا محمد کے رتبے سے تم بے خبر ہو محمد کے رتبے سے تم بے خبر ہو ادب پوچھنا ہو تو پوچھو خدا سے وہ ہمسائے اگر ہے تو سمجھا دو اتنا کہ کیوں خاک پر پڑتا سایہ نہیں ہے سایہ نہ تھا سایہ نہ تھا سایہ نہ تھا بس سایہ تو تھا سایہ تو تھا شیطان بنا کیوں کر استاد فرشتوں کا خالق کی عبادت میں تھا وہ تو جواب اپنا دراصل وہ جاہل تھا باطن کو نہیں سمجھا وہ سجدہ حقیقت میں آدم کو نہ سجدہ تھا آدم کی جبی میں تھی تنویر محمد کی تو معلوم ہوا بس سایہ تو تھا سایہ تو تھا آہے عرب تے رب وچ عین دا عرصا عرب تے رب وچ عین دا عرصا عرب تے رب وچ عین دا عرصا او کٹ عین تے یہ رہندا رب عین گواہی حق دی دے
کہندے عرب چ آیا رب آہد پین کے میم دا برقا بن آیا احمد چب سردار میاں جڑا بن پڑ جھاویو اونو بشر کہیے یا رب بس سایا نہ تھا سایا نہ تھا آیا جگ تمہیں ہو کے رسول اللہ اور مخ سے پکارا الا اللہ در سر خفا اللہ اللہ لا مثل لہ عند البشر نوع بشر کا محسن عالم آنکھ ہمیشہ جس کی پرنم جس کے فیض کا چشمہ زمدم حق و حسیب و مرسل و ملہم قائم و قیم خادم خاتم سب کا محرم رحمت عالم جس کا پیام ارحم ترحم جس کا کلام اسلم تسلم اول آخر ظاہر باطن غیث غوث خدم صدق شفیع و شافع مسل و صالح حافظ و ناصر عادل و فاتح انس و جن کا ہے وہ معلم کرم ہے اس کا قائم و دائم حاشر و عاقب نسیع و ناسع مہر منیر و ماہ منور سابق و سائق سید سرور کون و مکان کے مرکز محور ختم رسول ہے خطیب امم ہے بحر سخا ہے فخر عجم ہے عز عرب ہے جاتا ہے صبح و منزل شب ہے ہم سے مخاطب مخاطب رب ہے مشکور و شاکر مذکر و ذاکر سات و نام ظاہر و باہر بے پرواہ کثرت و خلوت فخر ہے جس کا دولت و ثروت جس کے در کی گدا ہے شاہی عبد رسول و رہبر و راہی ایسا کسی کا پایا نہ دیکھا ایسا کسی کا پایا نہ دیکھا جس منہ کو دیکھا جی سایا نہ دیکھا بس سایا نہ تھا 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 بس سایا تو تھا سایا نہ تھا سایا نہ تھا بشر ہو کے عرشاں تے جاگے میں سکدا نورن کجل وزن ہے کونین کے چمن میں نورن کجل وزن ہے کونین کے چمن میں ہے خود ہی شمع محفل وہ اپنی انجمن میں ہے خود ہی شمع محفل وہ اپنے انجمن میں خوشبو بسی ہوئی تھی جو آپ کے بدن میں خوشبو بسی ہوئی تھی جو آپ کے بدن میں اس کی مہک لہک ہے گلہائے ہر چمن میں اس کی مہک لہک ہے گلہائے ہر چمن میں نبیوں میں ان کا چہرہ ایسے چمک رہا ہے نبیوں میں ان کا چہرہ ایسے چمک رہا ہے جیسے ہو چاند روشن تاروں کی انجمن میں سایا نہ تھا سایا تھا سایا نہ تھا سایا تھا یا آہد سی تے یا احمد سی اے کل پسارا کل بنیا یاراں دیاں گلاں یار جانن آدم تے بچارا کل بنیا کسے شے دا نا منشان نہ سی او لا محدود تے کلا سی نا زمین آسمان تے نا چن تارے تے نا کرسی عرش معلا سی اے صاف کہا نہیں جا سکدا اے صاف کہا نہیں جا سکدا او احمد سی یا اللہ سی بس سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا
تھا آہِ عینِ عرب دے رب راضی رب عرب تے کرم کمایا رب عرب تے کرم کمایا ارب تے کرم کمایا رب ارب تے کرم کمایا ارب تے کرم کمایا رب ارب تے کرم کمایا ایسا ارب پسند کیتوں نے او وچ گھر اپنا بنوایا سردار میاں پاکے میم دا برکا رب خود عربی صدوایا تو معلوم ہوا بس سایا نہ تھا سایا نہ تھا سایا نہ تھا سایا نہ تھا سایا تو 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 تھا سایا نہ تھا آدمیت کو نہ ملتا کبھی منزل کا سراغ آپ آتے نہ اگر صورت انسان بن کر گلستان میں بہار آئی ہے صبح امید مسکرائی ہے وہ شاہ کائنات آیا ہے جس کی خاطر بنی خدائی ہے ظلمتیں کھو گئیں اجالوں میں نور حق نے ضیا دکھائی ہے اٹھ رہے ہیں حجاب الفت کے کھل گیا راز آشنائی ہے خود بنا کر خدا ہوا شہدا یہ بھی انداز دل ربائی ہے سجدہ آدم کو کیوں نہ کرتے ملک زوفگن نور مصطفی ہے پہنچا وہاں تک جہاں نہ پہنچا کوئی آبرو کیا بشر نے پائی ہے بس سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایا تک نہ ہو جس کا سایہ تک نہ ہو جس کا سایہ تک نہ ہو جس کا سایہ تک نہ ہو اور اس کا سایہ سب پہ ہو جس کا سایہ تک نہ ہو اور اس کا سایہ سب پہ ہو فیروزپور ہوشیارپور راولپنڈی گرداسپور شیخوپورا تے لیلپور کرنال وچ کالی مٹی دوپال سرگودا تے گجرات وچ پٹیالا تے امبالا سنگاپورا ملتان وچ آگرہ پشور وچ بنگال وچ پولینڈ تے ہالینڈ وچ برطانیہ انگلینڈ روپڑ مسٹر آسٹریلیا شیراز تے کنیان پنجاب ہندوستان وچ دامان وچ خراسان پچھم پورب دکھن ایرم باقی بلوچستان راؤس کب داؤس اٹلی نینما جگمان بٹنیر بیکانیر جیسلمیر ترکستان لاہور تبت ایشیا تے چین تے جاپان بمبئی کرانچی لیلپور ہے جنگ ترکستان سوڈان وچ مکہ مدینہ کربلا یونان تے ایران پچھ سیال کوٹ دے بارڈر تو بس سایہ تو تھا سایہ تو تھا سایہ تو تھا تصویر محمد خود را تصویر
آج یزداؤں نے تصویر محمد خود رکھ لی خلوت میں کبھی تنہا رہنا خلوت میں کبھی تنہا رہنا یزداں کو گوارا ہو نہ سکا خلوت میں کبھی تنہا رہنا یزداں کو گوارا ہو نہ سکا خلوت میں کبھی تنہا رہنا یزداں کو گوارا ہو نہ سکا کیا چشمہ ویسے کرنی تھی کیا چشمہ سچ ہے دیگر نبیوں سے